أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة الفضيلة والدرجة الرفيعة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته ورزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله حق لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دارك دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير برحمتك يا أرحم الراحمين قل لا إله إلا الله
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوصيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته اليوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله، إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. الله أكبر.
سميع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم أوت السلام منك السلام وإليك يرجع السلام فحينا ربنا بالسلام وادخلنا جنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير برحمتك يا أرحم الراحمين إن شاء الله كل سے عشاء کی اذان 10:50 پر اور جماعت 11 بجے ہوگی
کل سے عشاء کی اذان 10:50 پر، جماعت 11 ہوگی انشاءاللہ.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دو باتیں عرض کرنا ہے. ایک تو یہ کہ انشاءاللہ جو صبح ہو کے جو جمعہ کا وقت آ رہا ہے, بہت ممکن ہے کہ یہ جمعۃ الوداع ہو جائے. اگر 29 کا چاند ہوا تو پھر ایسی صورت میں ایک جمعہ ہم کو اور مل سکتا ہے, لیکن اگر 30 کا ہوا تو ایسی صورت میں 31 سیٹرڈے کو عید ہوگی. تو بہت ممکن ہے کل جو جمعہ ہمارا آ رہا ہے وہ جمعۃ الوداع ہو جائے. تو آپ کوشش کریں کہ جمعۃ الوداع میں ضرور بھی ضرور شرکت کریں. اور دوسری چیز یہ ہے, علماء فرماتے ہیں کہ سرکار نے جو فرمایا ہے کہ 23, 21, 23, 25, 27, 29 کو ان میں سے کسی ایک دن لیلۃ القدر واقع ہوتی ہے. علماء فرماتے ہیں کہ اگر ان جو یہ اور جو تاریخیں ہیں یا دن پڑھتے ہیں ان میں سے کوئی دن ایسا پڑ جائے جس میں جمعہ کی شب بھی آ جائے, 21 کو, 23 کو, 25, 27 یا 29 کو, تو بہت زیادہ امکان ہے کہ وہی رات لیلۃ القدر ہو. تو اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو آج چونکہ شب جمعہ بھی ہے اور وہ اور جو تاریخ ہوتی ہے 23 تاریخ بھی ہے, تو آپ کوشش کریں کہ ان تمام تاریخوں میں آپ عبادت کریں, لیکن آج کو ضرور آپ فرموش نہ کریں, بھلائیں نہ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. الصلاۃ و سنۃ التراویح رحمکم اللہ. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إليكم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك المسرفين, فأخرجنا ما كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين, وتركنا فيها آية للذين يخافون عذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه فقال ساحر ومجنون, فأخذناه وجنوده فنبذناه في اليم وهو مليم. وفي عاد أرسلنا عليهم ريح العقيم ما تذروا من أتت علي إلا جعلتك الرمي. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حين فعتوا أن أمر ربي فأخذتهم صاعقتهم ينظرون, فما استطاعوا من القيام وكانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوم فاسقين, والسماء بنيناها بأيدي وإنا لموسعون, والأرض فرشناها فنعم الماهدون, ومن كل شيء خلقناه من زوجين اثنين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر مجنون أتواصوا به, بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم, وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما أريد منهم من رزق وما أنت بملوم. وما أن يريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستأخرون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والطور وكتاب مستور في رك منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون أصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فإني معكم من المتربصين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقول سحاب مرقوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم شيء يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبح ومن الليل واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبح وإدبار النجوم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والحيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عند جنة المأوى عندها جنة المأوى إذ يخشى السدرة ما يخشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عما تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بما ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك هو
إن بكواس المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يراه أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. پہلی رکعت میں انشاءاللہ سجدہ ہے. انشاءاللہ پہلی رکعت میں سجدہ ہے. اللہ اکبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو مات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفك دهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أسفت الآسفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر فكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي لا شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول الكافر هذا يوم حزين كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على عمر قد قدر وحملناه على ذات الواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونظر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد تركناها منها ولقد تركناها منها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر وتنسع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشر منا واحدا نتبعه إنا ذل في ضلال صعور ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشير سيعلمون غدا من الكذاب الأشير إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقه واصطبر ونبهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فاقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كحشيم محتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا لوط نجيناهم بسحر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
سجدے سب کے بعد پھر سے سورت شروع کرنا کا تو پھر الحمدللہ پڑھے اس کے لیے تو یہ رکعت پھر سے شروع کرتے ہیں. وہیں سے شروع کرتے پہلے دم سجدہ کرتے سجدہ کر لیتے ہیں انشاءاللہ پہلی رکعت میں سجدہ ہے. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه وضحك وبكى وأنه مات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه أغنى وأقنى وأنه غب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى آسفة آسفة الإسلام دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون فأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. الله أكبر. الله أكبر. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر فكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر وتول عنهم حتى يوم يدعو الداعي لشيء نكر خش عن أبصارهم يخرج من الأجداث كانوا جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم حسين كذبت قبل قوم نوح فكذبوا عبدنا فقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنسع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا وبشر منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبه واصطبر نبهم أن الماء قسمة بينه كل شيء محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كحشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا على لوط نجيناهم بسحر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ذي الملك والملك سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبحانه وقدوسه ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير يا مجير. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر وتنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونزور. ولقد يسرنا القرآن للذكر ولقد إنا أرسلنا عليهم ريحا إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنظروا بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوا عن ضيفه فطمسنا أعين فذوقوا عذابي ونزور. ولقد سبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونزور. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذنا أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبور أم يقولون نحن جميع منتصر. سيهزم الجمع ويولون الدبر وللسعد موعده والسعد وأدهى وأمر. إن المجرم في ضلال وسعور يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوا في الزبور وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو الأصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء لا ربكما تكذبان وله الجوار الموشعات في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله ما في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا يا معشر الجن والإنس فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر. الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواذ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا شقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. سمي الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. سمي الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وأبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها إلا لا يسمعون فيها لغوا ولا سلاما إلا قيلا لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في صدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال لما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وآباؤنا وإذا كنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم الله أكبر سمي الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشيكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين من الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم الله أكبر سمي الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان الملك القدوس سبحان ذي الملك سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى وسلم لا حول ولا قوة الله أكبر سبحانك اللهم وبحمدك تبارك اسمك وتعالى جدك أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم
بذات الصدور آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم تربصتم وارتبتم وغدتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغدكم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فخست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر سبحانك
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم والذين آمنوا بالله ورسوله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوانه والحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد الله أكبر سمي الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهم النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم الله غفور رحيم لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم الله أكبر سمي الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان الملك القدوس سبحان ذي الملك والقدوس سبحان ذي العظمة والعظمة والهيبة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا أعتق رقابنا من النار يا رب العالمين بفضلك وكرمك وبسيد الأبرار والأخيار سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم مولا تعالى اپنے فضل کرم سے ہم سب کی عبادتوں کو تراویح اور تمام تر دعاؤں کو قبول فرما مولا تعالی تمام تر عبادتوں کی مقبولیت کے ساتھ مولا تعالی اور دنوں میں بھی اسی طرح سے چاشنی اور مولا تعالی لگن کے ساتھ عبادت کی توفیق عطا فرما مولا تعالی جو کچھ پڑھتے ہیں سنتے ہیں اس کو قبول فرما لے اور اس کا بہتر سے بہتر صلہ اور جزا عطا فرما مولا تعالی اس آخری عشرے کے صدقے اور مولا تعالی لیلۃ القدر کے صدقے میں مولا ہم سب کی مغفرت فرما سب کو جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا فرما بغیر حساب و کتاب کے سرکار کی شفاعت کے صدقے میں ہم سب کو جنت الفردوس الاعلیٰ عطا فرما ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة واجب الوتر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبينا وآله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدارين اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وصلى الله تعالى على خير الخلق ونور عرش محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبيته أجمعين الفاتحة سورة الفاتحة پڑھ کے ایک چھوٹی سی بچی بیمار ہے اس کے لیے صحت و تندرستی کی دعا فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ یا رحمان رحیم حق یاک نبود یاک سنی سورة الفاتحہ کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما اس کی برکت سے مولا تبارک تعالیٰ وہ بچی بیمار ہے اسے شفا کاملہ و عاجلہ عطا فرما جتنے بھی مومن مومنان بیمار ہیں مولا سب کو صحت و تندرستی عطا فرما اپنا فضل فرما کرم فرما ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا شفیع بارک وسلم علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء و شفیع المرسلین ثم اما بعد درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اگر جوان حضرات آگے آ جائیں گے تو اچھا رہے گا جی عارف بھائی ایک سوال کر رہے ہیں انشاءاللہ اس کو ہم سنیں گے انشاءاللہ اس کے بعد آگے بڑھیں جی ایک ہی رکعت میں جی واجب ہوتا ہے جی اور اگر کوئی اور آیت پڑھی جائے تب نہیں ہوتا صرف الحمد کے تعلق سے ہی جی جی عارف بھائی یہ پوچھ رہے تھے کہ اگر الحمد شریف جیسے آج تراویح میں ہوا ایک رکعت میں دو مرتبہ بائی مسٹیک پڑھ دیا جائے تو کیا حکم ہے تو انہوں نے پوچھا کہ یہ حکم صرف اور صرف الحمد شریف کے لیے ہے یا اور دوسری آیتوں کے لیے بھی ہے تو یہ حکم دراصل صرف اور صرف خاص طور سے الحمد و شریف کے لیے ہی ہے دوسری آیتیں اگر مثال کے طور پر کبھی ایسا ہوتا ہے اتفاق ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے پہلی رکعت میں الحمد و شریف کے بعد کوئی سورت پڑھی تھی اور دوسری رکعت میں بجائے اس کے کہ ہمیں کوئی دوسری سورت پڑھنی چاہیے تھی مثال کے طور پر یہ مان کے چلیں کہ ہم نے پہلی رکعت میں تبت یدا پڑھی تھی اور دوسری رکعت میں ابھی ہم نے الحمد و شریف ختم ہی کیا ولد الضالین کہا اور زبان سے بائی سڈن اچانک پھر سے تبت یدا نکل گیا تو اب کیا کرنا چاہیے کیا سجدے سے واجب ہوگا تو علماء فرماتے ہیں نہیں اسی کو پھر سے پڑھ جاؤ پوری اب آپ کو چھوڑنا نہیں ہے وہ سورت اگر مسٹیک سے بھی نکل آئی تو آپ کو وہی سورت پورا کرنا ہے اور اس پہ سجدہ و سہو بھی نہیں ہے یہ حکم ہے اس کا شرعی طور پر سنت میں بھی ہے یہ مطلقاً نماز میں ہے اس میں جو ہے ہاں اس کی تخصیص ہے کہ مثال کے طور پر جمعہ ہے عیدین ہے ہاں تو عام طور سے بڑی جماعت سے مراد اور فقہا جو ہے جمعہ اور عیدین کو لیتے ہیں تو اگر جمعہ میں یا عیدین میں واجب ترک ہو جائے تو فساد نہ ہو اس کی وجہ سے فرماتے ہیں کہ اگر واجب ترک بھی ہو جائے تو سجدہ سہو نہ بھی کرے تو نماز ہو جائے گی لیکن یہ بڑی جماعت کے لیے ہے اور اس کے لیے فقہا نے فرمایا بڑی جماعت کو عمومی طور پر جمعہ اور عیدین پر رکھا جائے گا بہرحال اور کوئی اور مسئلہ ہو تو چلیں اسی پر انشاءاللہ
یہ سراسر ناجائز ہے جو اس طرح سے الٹا پڑھتے ہیں. جان بوجھ کر اگر پڑھتے ہیں تو ان کے دل کے پلٹ جانے کا اندیشہ ہے. الٹا پڑھنے کا مطلب جیسے مثال کے طور پر پہلے الحمدللہ شریف کے بعد آپ نے الف لام میم پڑھا, الف لام میم الف لام میم تو پڑھیں گے تو پھر الٹا کیسے ہوگا. آپ نے دوسرا پارا شروع کر دیا, سیقول صفا شروع کر دیا, اور پھر دوسری رکعت میں پھر الف لام میم شروع کر دیا. تو پہلے آپ دوسرا پارا پڑھے, دوسری رکعت میں پہلا پارا پڑھے, تو یہ الٹ گئی ترتیب. ایسا جان بوجھ کر پڑھنا سخت حرام ہے, اور اگر انجانے میں اگر ہو جائے تو معافی ہے. البتہ فقہا فرماتے ہیں کہ ایسے میں جو جان بوجھ کر پڑھتا ہے تو اندیشہ ہے کہ اس کا دل ہی پلٹ جائے. اللہ تبارک و تعالی حفاظت فرمائے. جی ہاں جی, اس میں کیا ہوتا ہے, جی اس میں کیا ہوتا ہے, اس کا حکم یہ ہے کہ مثال کے طور پر اگر آیتیں پڑھی جا رہی ہیں تو اس میں حکم یہی ہے کہ جو چھوٹی ہوئی آیت ہے اس کو پہلے ہی پڑھا جائے. مثال کے طور پر ایک ایگزامپل لے لیں, کوئی حافظ پہلے پڑھا اور بائی مسٹیک ایک آیت چھوٹ گئی, اب آگے والے جو حافظ آ رہے ہیں ان کو اپنا حصہ پڑھنا ہے, انہوں نے 28 پارا پڑھا ہے جو پہلے حافظ تھے, 28 پارے میں کچھ چھوٹا ہے, اور جو دوسرے حافظ آ رہے ہیں ان کے بعد ان کو 29 پارا پڑھنا ہے. تو اب یہ جو حافظ صاحب آ رہے ہیں ان کے لیے یہ نہیں ہے کہ پہلے 29 اپنا پڑھ لیں بعد میں ادھر سے پھر لے کے آئیں, نہیں, ان کا لیے حکم یہ ہے کہ پہلے 28 جو ان کا چھوٹ گیا ہے, ایک دو آیت چھوٹ گئی جو بھی ہے, اس کو لے کے پھر آگے 29 شروع کریں. ہاں اتنا ہو سکتا ہے کہ اگر وہ چاہیں تو پہلی رکعت میں اپنا پڑھ لیں, دوسری رکعت میں اگر چاہیں تو پورا ان کا پڑھ لیں, تو دوسری رکعت سے مراد دوسری الگ جو دو رکعتیں ہیں یہ مراد ہے. ایسا نہیں کہ پہلی رکعت میں اور دوسری رکعت کا جو ایک ہی, ہاں وہ نہیں ہے, پہلی دو رکعتوں میں اپنا پڑھ لیں, دوسری جو دو رکعتیں آ رہے ہیں اس میں چاہے تو جو چھوٹی ہوئی اس کو پڑھ لیں, کیونکہ ایسے میں الٹا پڑھنا لازم نہیں آتا ہے. الٹا پڑھنا صرف پہلی اور دو ایک دونوں رکعت کو ملا کر جو پڑھا جاتا ہے وہ منع ہے. اور اگر آپ ایسا پڑھ رہے ہیں کہ پہلے دو رکعتوں میں 29 پارا پڑھ لے رہے ہیں, دوسری دو رکعتیں جو آ رہے ہیں 28 پارا پڑھ لے رہے ہیں, تیسری جو دو رکعت آ رہے ہیں اس کو 5 پارا پڑھ لیں, اس میں کوئی حرج نہیں, کیونکہ وہ دو جو اسپیسیفک رکعت آپ پڑھ رہے ہیں پہلی اور دوسری رکعت, اس میں ترتیب, ہاں سیکوینس ہونا چاہیے, اس میں ترتیب ضروری ہے. اب پھر آپ دوسری دو رکعت پڑھ رہے ہیں تو اس میں ترتیب پھر ضروری نہیں, پھر 5 پڑھ دیں آپ اور پیچھے چلے جائیں, اس میں حکم ہے, اس نماز ہو جائے گی. جزاک اللہ الحمدللہ اللہ کا الحمدللہ جی ہاں الحمدللہ اس میں ہوتا جی جزاک اللہ اس میں ہوتا یہی ہے کہ دیکھیں خاص طور سے اگر ایسی آیتیں چھوٹ جائیں یا کچھ کا کچھ ہو جائے جس سے معنی چینج ہو جائے, تو ایسی صورت میں ان آیت کو بتانا بھی اور اس کو ریپیٹ کرنا بھی ضروری ہے, ورنہ پھر پورا قرآن پڑھنے کا آپ کو ثواب نہیں ملے گا کیونکہ ایک لفظ ہی صحیح چھوٹ گیا. ہاں اگر مثلا کہیں فا ہے, لفظ فا ہے, اب اس فا کی جگہ پر کوئی واو پڑھ دے رہا ہے اور معنی چینج نہیں ہو رہا ہے, تو پھر ایسی صورت میں نماز بھی ہو جائے گی, ہاں اور کوئی قباحت بھی نہیں ہوگی. ہاں اگر ایسا ہو جائے کہ مثال کے طور پر بچے نے آج پڑھا یستعجلون, جو حافظ سلمان ہے انہوں نے یستعجلون کی جگہ یستعخرون کر دیا, ہوتا ہے, وہ جو ہے الفاظ بالکل سملر ہیں, یستعجلون یستعخرون آپ سمجھ سکتے ہیں. یستعجلون کا مطلب ہوتا ہے جلدی کرنا, اور یستعخرون کا مطلب ہوتا ہے دیر کرنا, تو اب ظاہر سی بات ہے یہ دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہے. ہاں وہ کافر کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر قیامت آ رہی ہے تو آپ کہیں کہ جلدی آئے, یہ قرآن کا مفہوم ہے, اور اگر کوئی پڑھ رہا ہے یستعخرون تو اس کا مطلب یہ ہو جا رہا ہے کہ کافر کہہ رہے ہیں کہ دیر کرو, قیامت آنے میں خوب دیری کرو, تو ظاہر سی بات یہ پورا بالکل میننگ ہی چینج ہو جائے گا. تو ایسی صورت میں جو پیچھے ہے جس کو پتا ہے اس کو بتانا بھی ضروری ہے, واجب ہے, ورنہ اور دوسری کی نماز ہو جائے لیکن اس کی تو نہیں ہوگی. اس وجہ سے بہرحال ایسا نہیں ہے کہ حفاظ جان بوجھ کے کچھ ایسا کرتے ہیں, ہم خود بھی جانتے ہیں, ہمارا بھی تجربہ ہے, قاری صاحب اور دوسرے سب کا تجربہ ہے کہ جو حفاظ ہوتے ہیں وہ کتنی محنت کرتے ہیں وہ اللہ جانتا ہے, ہم جانتے ہیں, آپ بھی جانتے ہیں. جب سب لوگ سحری اور افطاری کر کے, آپ سوچیں افطار کر کے جب سوچتے ہیں کہ بالکل تھک گئے ہیں دن بھر کے روزے سے, ذرا پیٹھ سیدھی کر لیں, آپ کو پتا ہے اس وقت حافظ کو پیٹھ پیٹ کچھ نظر نہیں آتا ہے, اس کے نظر میں خالی قرآن گردش کرتا رہتا ہے, تو یہ بڑی بات ہے. اور پھر اس کے بعد پھر وہ آ کے یہاں پڑھتا ہے,
ویسے اپنے گھر پہ پڑھ لو, گھر میں کسی کو سن لو, سنا لو, یہ ایک الگ چیز ہے. لیکن یہاں آ کے ایک لفظ پڑھنا, ایک لفظ پڑھنا 70 مرتبہ گھر میں پڑھنے کے برابر ہوتا ہے. 70 مرتبہ آپ سنائیں گھر میں کوئی بات نہیں, لیکن ایک مرتبہ یہاں آ کے سنائیں یہ بہت بڑی بات ہے. یہی وجہ ہے کہ جو پارے یا جو صفحات آپ نے یہاں پڑھ دیے تو وہ تقریباً 6 سے 8 مہینے تک نہیں بھی پڑھیں گے تو یاد رہے گا, اور جو آپ نے گھر میں ایسے پڑھ لیے کہ چلو پڑھ لیتے ہیں وہ حفاظ کرام, تو 1 مہینے 2 مہینے کے اندر وہ نکل جائے گا. اس کی برکت یہ ہے کہ وہ یاد بھی کرا دیتا ہے, اس کا فیض بھی ہے, اور اس کی برکت یہ بھی ہے کہ انسان بہرحال آ کے یہاں پر چونکہ محراب ہے, اور محراب کا مطلب ہی ہے لڑائی کی جگہ, حرب کہتے ہیں لڑائی کو, یہاں آنے کے بعد شیطان سے ڈائریکٹ مقابلہ ہوتا ہے. اب آپ کہیں گے کہ رمضان میں شیطان قید ہے تو پھر لیکن جو ایک اثر ہوتا ہے نفس کا اور انسان کے اندر جو اس کی سمجھ ہے, اس کی جو ایک تھنکنگ ہے, وہ بہرحال رہتی ہے کہیں اگر بھول نہ جاؤں, کہیں بھول نہ جاؤں, کہیں کچھ کا کچھ نہ ہو جائے. تو ایسا ہوتا ہے کہ آدمی جب مکمل طور پر طمانینت میں ہوتا ہے, سکون میں ہوتا ہے, تو پڑھتا جاتا ہے, کوئی بات نہیں. لیکن اگر اس کو ایک مرتبہ ذرہ برابر یہ ہو جائے کہیں ایسا تو نہیں ایک آیت چھوٹ گئی, کہیں ایسا تو نہیں کہ میں آگے چلا گیا, کہیں ایسا تو نہیں پیچھے ہو گیا, اور پھر یہاں پر وہ پڑھ بھی رہا ہے, سوچ بھی رہا ہے. اب آپ سوچیں ایک وقت میں آدمی زبان بھی چلا رہا ہے, ذہن بھی چلا رہا ہے, اور ذہن دو الگ الگ چیزوں میں چل رہا ہے, جو پڑھ رہا ہے اس پہ بھی ذہن چل رہا ہے, اور جو چھوٹ گیا اس پہ بھی ذہن چل رہا ہے. تو ایسے ہاں پیچھے والے جو بات کر رہے ہیں اس کی وجہ سے اور ڈسٹربنگ ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت عطا فرمائے. بھائی کچھ پوچھ رہے ہیں. جی اس کا حکم یہ ہے کہ پہلے جب پہلی رکعت ہو تو اس کی بڑی سورت پڑھی جائے, دوسری رکعت میں ہمیشہ چھوٹی سورت پڑھی جائے. مثال کے طور پر اگر آپ انا آتینا کل کوثر پڑھ لے رہے ہیں تو اب آپ کے لیے یہ حکم ہے کہ آگے چل کے آپ قل ھو اللہ پڑھ لیں, کیونکہ بہرحال انا آتینا کل کوثر قل ھو اللہ سے تھوڑی ہی صحیح بڑی تو ہے. ہاں یہ حکم نہیں ہے کہ آپ کل یا الکافرون شروع کر دیں, لیکن اتنا ضرور ہے جیسا میں نے پہلے عرض کیا کہ اگر آپ نے شروع کر دیا بائی مسٹیک, قل ھو اللہ پہلے میں پڑھا دوسرے میں بائی مسٹیک, جیسے ہی ھو اللہ کہا قل یا الکافرون نکل گیا, تو پھر حکم یہ ہے کہ اس کو پورا کر لیں. ہاں اتنا آپ کو گنجائش ہے کہ ایٹ لیسٹ اگر 3 آیت کے برابر بھی آپ پڑھ لے رہے ہیں تو نماز ہو جائے گی. تو پہلی میں اگر آپ نے انا آتینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان نشانک ھو الابتر اتنا پڑھا, اور یہاں پر قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد اتنا ہی پڑھیں اور نماز آگے جو ہے رکو کر لیں تو نماز ہو جائے گی, کیونکہ یہ جو ہے 3 آیت کے برابر ہے. بلکہ قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون یہ بھی 3 آیت کے برابر ہو جائے گی, کیونکہ 3 آیت کی مقدار جو سب سے چھوٹی آیت ہے قرآن میں, ثم نظر ثم عبس ثم نظر ثم عبس ثم, دیکھیں ذہن سوتر رہا ہے, درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و حبیبنا و رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ثم نظر ثم عبس ثم بصر, تو یہ 3 سب سے چھوٹی قرآن کی آیت ہے. اس کے مقابل میں اگر اس کے برابر میں اگر آپ نے پڑھ لیا تو نماز ہو جائے گی. تو اس کو اگر آپ دیکھیں ثم نظر ثم عبس و بصر ثم ادبر و استکبر, تو ایسی صورت اگر آپ اتنے کو ملائیں قل یا ایھا الکافرون سے تو قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد اتنے میں ہو جائے گا. تو اب مزید آپ کو پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں رہی. جی اور کوئی مسئلہ؟ بے شک کم زیادہ سے یہ ہے کہ دیکھیں قرآن تو اللہ کا کلام ہے, یہ تو فقہا نے علماء نے سرکار نے خود بھی فرمایا کہ جو پہلا ہے اس کا حق زیادہ ہے, جو پہلا ہوتا ہے اس کا حق زیادہ ہوتا ہے. تو ایسا نہ ہو کہ آپ پہلے کو حق زیادہ نہ دیں دوسرے کو زیادہ حق دے دیں, تو پہلی رکعت کا حق زیادہ ہے اس وجہ سے اس میں کچھ زیادہ رہنا چاہیے, دوسری رکعت کا پہلی رکعت سے حق کم ہے تو اس میں کچھ کم ہو تو چلے گا, تیسری اور چوتھی میں تو الحمدللہ کے بعد نہیں بھی پڑھ رہے ہیں تو چل رہا ہے. ہاں نہیں 3 بار پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, لیکن اگر پڑھ دے رہا ہے تو نماز تو ہو جائے گی, کیونکہ قل ھو اللہ جو ہے چھوٹی سورت ہے, انا انزلنا بہرحال اتنی بڑی ہے, تو قل ھو اللہ کے مقابلے میں انا انزلنا شریف یہ بڑی ہے تو نماز تو ہو جائے گی. ہاں یہ ہے کہ 3 بار پڑھنے سے اس کو ایک مرتبہ قرآن پڑھنے کا ثواب جو ملنا ہے وہ ملے گا, نماز تو ہو جائے گی. جی سید صاحب,
یہ ہاں یہ بھائی نے بڑی اچھی بات کہی, کیونکہ اگر آپ دونوں ہاتھ لگا دے رہے ہیں تو فوری طور پر آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی. آپ ایک مجلس جو ہے مثال کے طور پر آپ کھڑے ہیں, اس کھڑے ہونے کی حالت میں آپ کو یہ حکم ہے کہ کوئی اگر بات ہو گئی کوئی چیز ہو گئی تو آپ مثال کے طور پر اس کو صحیح کرنا ہے آپ کو, تو ایک ہاتھ لگا کے صحیح کر لیں. ہاں اس میں بھی ایک بار کیا چلے گا, دو مرتبہ کیا چلے گا, لیکن تین مرتبہ کر لیا تو پھر وہ بھی فاسد ہو جائے گی. ہاں تو نماز میں اس کا بہت احتیاط ہونا چاہیے, ایسا نہ ہو کہ عمل کثیر کی بنیاد پر, اور عمل کثیر کی تعریف یہ کی گئی کہ جو دور ہے وہ دیکھے کہے سوچے یہ کہ نماز پڑھ رہا ہے یا نہیں پڑھ رہا ہے, تو ایسی صورت میں نماز ہی فاسد ہو جاتی ہے. امام کے پیچھے ہو تو پھر امام صاحب کی ذمہ داری ہے نا, امام صاحب جیسا جائے لے جائیں, امام صاحب اگر غلط کر رہے ہیں تو سب کی نمازیں غلط ہوگی, پیچھے والا کیا غلط کرے گا. ہاں تو ان کا جو ہے بہرحال ان کا بھی ایشو ہے, ان کی بھی نماز جائے گی. ایسا نہ ہو, امام صاحب کا مطلب یہ ہے کہ ٹھیک ہے وہ اسٹیئرنگ پکڑے ہوئے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے کہ امام صاحب کو آپ دھکا دیتے رہیں, چاہے وہ جو ہے کھجلانے کی صورت ہی میں, وہ ایک طرح کا دھکا ہی ہوا نا. ذرا سے مثال کے طور پر اگر کوئی اسٹیئرنگ چلا رہا ہے گاڑی چلا رہا ہے, آپ اس کو کچھ نہیں بول رہے ہیں, جیسا وہ جائے گا اچھا جائے گا, لیکن اگر آپ اس کو الٹا سیدھا کہیں بھائی تیز چلاؤ, ذرا دھیرے چلو, ہاں ذرا دائیں مڑو بائیں مڑو, اس کی آپ ایگزامپل لیں کہ آپ ایسے کر رہے ہیں, کبھی ایسے کر رہے ہیں, کبھی کچھ اور کر رہے ہیں, ہاں کبھی کچھ اور کر رہے ہیں, تو ایسی صورت میں اس کی بھی نماز جائے گی. اور اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ سرکار نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا, نماز پڑھتے پڑھتے, نماز پڑھنے کے بعد فرمایا کہ جو پیچھے مقتدیین میں جو بے وضو ہے جا کے وضو کر کے آ جائے. سب لوگ حیرت میں ہو گئے. سرکار نے فرمایا کہ امام جو ہوتا ہے اس کے اوپر جو مقتدی ہوتے ہیں بے وضو, اس کا بھی اثر پڑتا ہے. اس وجہ سے مقتدی کو بھی چاہیے کہ وہ مکمل طور پر یہ اس کو اطمینان ہو کہ ہاں میں وضو کے ساتھ ہوں, سارا کچھ اچھا چل رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ سوچیں یہاں تو لوگ جو ہے موبائل چل رہا ہے, باتیں چل رہی ہے, پیچھے قرآن کی آیت بھی پڑھنا منع ہے اگر امام نماز پڑھا رہا ہے تو اب قرآن کی آیت پڑھنا جب من... جی نہ اس کی نماز جائے گی, کیونکہ قرات الامام لہو قرات. اور ایسا بہت دیکھا گیا, بلکہ آئی تھنک آج ہی میں نے دیکھا محسوس کیا ظہر میں کہ میں الحمدللہ اپنا پڑھ رہا ہوں, کہیں سے آواز آ رہی ہے دن صراط المستقیم صراط الذین. تو ایسا ہوتا ہے, کئی دفعہ یہ مسئلہ بتایا گیا, لیکن شاید لوگوں کو علم نہیں ہے کہ نئے نئے لوگ آتے ہیں تو ان کو یہ ہوتا ہوگا کہ شاید الحمد شریف پڑھنا ضروری ہے. امام شافعی رضی اللہ تعالی عنہ کے یہاں یہ ضروری ہے کہ ہر شخص کو الحمد پڑھنا ہے. یہی وجہ ہے امام شافعی کے یہاں, ہمارے یہاں نہیں, کیونکہ سرکار کی حدیث ہے لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب. اگر فاتحۃ الکتاب یعنی الحمد و شریف نہ پڑھی جائے تو نماز ہی نہیں ہوتی ہے. یہ حدیث ہے, کہیں کوئی آپ کو جو ہے وسوسے میں نہ ڈال دے کہ بھئی آپ تو کہتے ہو کہ یار الحمد نہیں پڑھنا ہے, حدیث تو یہ کہتی ہے کہ پڑھنا ہے, سب کو پڑھنا ہے. حدیث میں یہ نہیں ہے کہ سب کو پڑھنا ہے, حدیث میں یہ ہے لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب, اگر فاتحۃ الکتاب یعنی الحمد و شریف نہ پڑھی جائے تو نماز نہیں ہوتی ہے. امام شافعی نے اس کو اس پر محمول کیا, اس پر رکھا کہ سب کے لیے یہ ہے, اور امام اعظم نے فرمایا نہیں سب کے لیے نہیں ہے, یہ امام کے لیے, اگر امام بھی الحمد نہیں پڑھ رہا تو کسی کی بھی نماز نہیں ہوگی. اور قرآن کہتا ہے فقرؤا ما تیسر من القرآن, فاتحہ سورہ فاتحہ کو پڑھنا امام کے لیے امام اعظم نے واجب قرار دے دیا, اور سورت کا ملانا فرض قرار دے دیا. فقرؤا ما تیسر من القرآن, کیونکہ قرآن کہتا ہے جو بھی میسر ہو قرآن سے پڑھو, تو فاتحۃ الکتاب پہلے سے آگے سرکار کی حدیث کی بنیاد پر وہاں الحمد پڑھنا ہی پڑھنا ہے, تو اس کو کس درجے میں رکھیں گے؟ امام اعظم فرماتے ہیں کہ فاتحۃ الکتاب یعنی الحمد کا پڑھنا واجب قرار پائے گا, اور سورت کا ملانا فرض قرار پائے گا, اور اس کی تطبیق اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ قرآن بھی کہہ رہا پڑھنا ہے اور حدیث بھی کہہ رہی پڑھنا ہے, تو دونوں پر عمل کیسے ہوگا؟ دونوں پر عمل ایسے ہی ہوگا کہ جو لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب کہا گیا ہے, الحمدوں کو واجب قرار دے دیا جائے کیونکہ حدیث سے ثابت ہو رہا ہے, اور سورت کو ملانا فرض قرار دے دیا جائے کیونکہ یہ قرآن سے ثابت ہو رہا ہے, اور قرآن بہرحال حدیث کے اوپر رہے گی. اس وجہ سے فرض کا درجہ واجب سے ایک گنا زیادہ ہے, یا یوں کہیے زیادہ ہے.
اور واجب کا درجہ بہرحال ایک گنا کم ہے. فرض اگر چھوٹ جائے تو مطلقاً نماز ہی ختم. مثال کے طور پر فرض ہے نماز کے اندر کہ بات نہ کیا جائے, اگر بات کوئی کرتا ہے فوری طور پر نماز ٹوٹ گئی. لیکن مثال کے طور پر اتحیات پڑھنا واجب ہے, اگر چھوٹ گیا بائی مسٹیک تو ایسی صورت میں نماز ہوگی, لیکن کیسے؟ وہی سجدے سہو کر کے. تو واجب کے چھوٹنے سے نماز ہو جائے گی, لیکن سجدے سہو کرنا ضروری ہے. اور فرض کے چھوٹنے سے مطلقا نماز ہی ختم ہو جاتی, فاسد ہو جاتی ہے بالکل نماز. جی تو بھی نہیں ہوگی. مولانا پھیرا دے یا اچھا میں سوچ رہا ہوں وہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا اگر جلدی سے پھیرا دے تو میں یہ سمجھا کہ وہ جو ہے مجھ کو ندا دیتے ہیں مولانا. ایسا مولانا صاحب اگر اتحیات پڑھ چکے ہیں اور پیچھے والا جو بھی ہے مقتدی ہے وہ اتحیات اس کا باقی ہے, تو اس کو اتحیات پورا کر کے ہی سلام پھیرنا ہے, کیونکہ اتحیات میں امام کی اتباع نہیں ہے. چند چیزیں ہیں اس میں, چار پانچ چیزیں بیان کی گئی اس میں اتباع نہیں. جی چاچا. جی جی, یعنی تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا وہ نماز فرض تھی. مثال کے طور پر چار رکعت والی فرض وہ پڑھ رہا تھا رائٹ, اور دوسری رکعت میں وہ ابھی بیٹھا نہیں, یعنی بیٹھا ہی نہیں. دوسری رکعت میں اس کو بیٹھنا چاہتے اتحیات پڑھنے کے لیے, وہ بیٹھا ہی نہیں اور کھڑا ہو گیا تیسری رکعت کے لیے. تو اس میں ذرا تفصیل ہے, اس کی تفصیل یہ ہے اللہم صلی اللہ علیہ نبی کہ اگر تیسری رکعت کا سجدہ نہیں کیا ہے وہ تو واپس آ جائے بیٹھ جائے, ٹھیک ہے. اگر تیسری رکعت کا سجدہ نہیں کیا ہے تو واپس آئے اتحیات پڑھے پھر سے اٹھے اور پھر تیسری رکعت چوتھی رکعت پڑھے اور پھر آخر میں جا کے سجدے سہو کرے اور پھر نماز پوری کرے, سمجھ رہے ہیں. اور ہاں اس میں بھی ہوئی ہے, اور اس کی اور کچھ تھوڑی اور تفصیل ہے میرے ذہن سے ذرا نکل رہا ہے کہ اگر وہ بیٹھا ہے یا نہیں بیٹھا ہے دوسری رکعت میں اتحیات میں بیٹھا ہے یا نہیں بیٹھا ہے, اس کی کچھ تفصیل ہے. انشاءاللہ میں کل اس کو اور واضح طور پر بیان کر دوں گا. جی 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 ہاں, تو اس کا حکم ہے مغرب کے تعلق سے حکم ذرا مختلف ہے. انشاءاللہ میں کل اس تعلق سے پوری جو باتیں ہیں خاص طور سے دوسری رکعت میں بیٹھنے نہ بیٹھنے اتحیات پڑھنے نہ پڑھنے بھول کے اٹھ جانے کے حوالے سے سارے مسئلے کو انشاءاللہ میں دیکھ کر پھر آپ کے سامنے عرض کروں گا. جی چھوٹی نہیں پوری بات کریں. اگر آپ لوگ جو ہے ماشاءاللہ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کو یہ ہے کہ کوئی جلدی نہیں ہے یا آپ چاہ رہے ہیں, تو ہمیں تو کوئی جلدی نہیں, ہم تو چاہیں گے کہ آج لیلۃ القدر ہے کچھ نہ کچھ. سرکار فرماتے ہیں اگر فقہ کی ایک بات آپ نے فقہ کی کر لی تو پوری رات آپ کی عبادت میں شمار ہوگی. اور الحمدللہ ہم لوگوں تو ابھی تو کافی باتیں ہو گئی, تو الحمدللہ بہرحال اگر لیلۃ القدر ہی صحیح تو ہماری یہ پوری رات عبادت میں گزار ہو جائے گی انشاءاللہ. جی فرمائیں. جی بچوں کو اس کے امی کے پاس رکھ دیں, امی کے پاس رکھ دیں یا کوئی اور بندوبست کر لیں, ایسا نہ ہو کہ جو ہے بچہ بھی مسجد میں آیا اور شور شرابہ ہو. تو کچھ ایسا انتظام کر لیں کہ آپ کی جمعہ بھی نہ جائے اور بچے کی تکلیف بھی دور ہو جائے, کیونکہ یہاں تو ایسی کنٹری ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ والد کو بھی, ہم جانتے ہیں خود بھی, والد کو بھی بچوں کی ٹیک کیئر کرنا پڑتی ہے, کیونکہ والدہ مثال کے طور پر کبھی کام پہ نکل جاتی ہیں, اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے. تو اگر والد ہی کر رہا ہے ٹیک کیئر تو کوئی بات نہیں ہے, اس کو لے کے آ جائے یہاں, جمپر وغیرہ کچھ رکھ دے, بچے کو بیٹھا دے یا کچھ ایسا کر دے. کبھی کبھی بچے ایسے ہوتے ہیں, بعض بچے ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو کوئی چیز ایسی ہوتی ہے ان کو دے دیا جائے تو وہ چپ رہتے ہیں. مثال کے طور پر آپ آئی پیڈ دے دیں
اور آواز سلو کر دیں, کنارے ادھر بیٹھا دیں, اپنا وہ کھیلتا رہے گا, آپ نماز پڑھ لیں گے, آپ کی نماز بھی ہو جائے گی, وہ تکلیف میں بھی نہیں رہے گا. جی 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 ہاں, رکو میں اگر چلا گیا تو پھر اب اٹھنا نہیں ہے, رکو سے اگر اٹھ گیا تو نماز پھر ٹوٹ جائے گی, رکو میں اگر چلا گیا تو اب اس کو نماز پوری کرنی ہے, آخر میں سجدے سے کرنا ہے, کیونکہ وہ جو ہے قنوت پڑھنا وہ واجب ہے, واجب آپ کا ترک ہو گیا اور آپ رکو میں چلے گئے, رکو کرنا فرض ہے اور رکو سے پھر تکبیر قنوت کے لیے اٹھنا واجب ہے. اگر آپ نے فرض چھوڑ کے واجب کی طرف رجوع کیا, واجب کی طرف لوٹے, تو ایسی صورت میں نماز ہی باطل ہو جائے گی. لاسٹ ایئر مطلب ایسا ہوا بھی تھا کہ امام صاحب رکو میں ڈائریکٹ چلے گئے بائی مسٹیک, تو اب کچھ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ اللہ اکبر کہیں اٹھے, تو اس میں حکم یہ ہے کہ اب اٹھنا بھی نہیں ہے. ہاں, امام صاحب کو اگر مسئلہ معلوم ہے تو وہ اٹھیں گے نہیں, پھر جا کے وہ رکوع سجدہ جو بھی ہے کر کے آخر میں وہ سلام پھیریں گے, وہ سجدے سہو کا سلام کر کے اور جو ترتیب ہے طریقہ ہے اس کو کر کے اور نماز پوری کریں گے. جی شکریہ. نہیں, توڑنے کی ضرورت نہیں ہے, کرنے کو تو کر سکتے ہیں, لیکن جب ایک طریقہ ہے آپ دیکھیں, آپ کو طریقے سے چلے اور آپ نے بلڈنگ پوری بنا لی, چھت کے پاس پہنچے اور آپ سوچے ارے یہاں تو گڑبڑ ہو گیا, تو طریقہ ہے کہ اس کو فکس کیا جا سکتا ہے, تو آپ کیوں آخر پوری بلڈنگ ڈھائیں گے؟ تو اس کے لیے کوئی طریقہ اگر ایسا ہو کہ پایا مضبوط کر لیا جائے کسی بھی طریقے سے تو کر لیا جائے, ورنہ اگر آپ چاہ رہے بھائی دل مطمئن نہیں ہو رہا ہے چلو پھر سے پڑھیں گے, پھر سے بڑھاؤ, تو یہی ہوگا کہ آپ کی اینٹ گارا اس کا اس کا نقصان ہوگا وقت. ہاں تو ایسی صورت میں یہ ہے کہ تھوڑا کام پہ جو ہے انٹینشن ادھر زیادہ رکھنے کے بجائے ذرا انٹینشن نماز پہ رکھی جائے, تو وہ تو ہوتا ہے صحیح, اس میں ہوتا ہے بلا شبہ. جی غلط ہے. امام اگر قراءت شروع کر دیا, آپ ساتھ میں بھی اگر ہو, امام نے شروع کر دیا تو آپ چپ ہو جائے, اب نہ ہی پڑھنا ہے کچھ, آپ تکبیر اولا ہو گئے, اللہ اکبر ہو گئے, اس نے شروع کر دیا, امام نے قراءت شروع کر دی, تو بس آپ اللہ اکبر کہیں, بس خاموش ہو جائیں, اس کو امام صاحب کو پڑھنا, سنا بھی نہیں پڑھنا. نہیں غلط کر رہے ہیں نا, تو یہ تو بتا رہا ہوں غلط کر رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. ہاں نہیں دیکھیں اس میں ہاں بالکل آپ کی بات بالکل صحیح ہے, اس سلسلے میں کوئی بھی شرم کی کوئی بات نہیں رکھنا چاہیے, اور جو بھی ہو اس کو سامنے رکھنا چاہیے. بھائی ہمارا دین اسی وجہ سے بہتر ہے کہ اس میں کوئی شرم و حیا نہیں ہے. قرآن کہتا ہے فسلو, جو بھی نہیں آ رہا پوچھو, اور پوچھنے میں کوئی آر اور شرم نہیں ہے. اور ہاں یہ ہے کہ آپ یہ مت کہیں کہ ایک بار میرے ساتھ ایسا ہو, یہ مت کہے, کیونکہ کبھی لوگ سوچے ہو یار یہ جو ہے اس کو یہ بھی نہیں معلوم, حالانکہ اتنا سوچنا نہیں چاہیے ایسا. آپ یہ کہیں کہ اگر ایسا ہو جائے تو, کیونکہ سرکار کا طریقہ تھا کہ اگر کسی سے کوئی مسٹیک ہوتی تھی تو سرکار کہتے تھے کچھ لوگوں کا کیا حال ہے ایسا کر رہے ہیں, حالانکہ صحابی جنہوں نے وہ کام کیا ہے وہ سامنے بیٹھے ہوتے تھے, اور سرکار فرماتے ہیں کچھ لوگوں کا حال یہ ہے کہ وہ ایسا کر رہے ہیں, تو ان کی بھی اصلاح ہو جاتی ہے اور جو صحابہ گرد میں ہوتے تھے ان کی بھی اصلاح ہو جاتی تھی. تو دیکھیں اپنے آپ کو, آپ کوسے مت کہ مجھ سے ایسا ہو گیا, نہیں بالکل شرمایا نہیں. آپ جو بھی مسئلہ ہے مسائل دین ہے ان کو آپ سامنے رکھیں, لوگوں کے علماء کے سامنے رکھیں, تاکہ جو بھی مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے. کیا اب یہ تو اندازہ لگانا پڑے گا کہ امام صاحب کس حد کو پہنچے ہوئے ہیں, الحمد شریف شروع کر دیا ہے یا نہیں کیا ہے, ہاں وہ بہرحال مجھے دیکھنا پڑے گا. جی جی ہاں, تو ایسی صورت میں اس کو فوراً جو ہے جانا چاہیے واپس, وضو کر کے واپس آ جانا چاہیے. ہاں اس کو نکل جانا ہے. اس میں دیکھیں مسئلہ ہے امتیاز بھائی, ہاں وہ امام اگر نماز پڑھا رہا ہے
اور آپ پیچھے ہیں تو اس میں کوئی بھی حرج نہیں ہے کہ آپ سب لوگوں کو فلانگتے ہوئے نکل جائیں. یہ کوئی اس کو یہی نہیں سوچنا چاہیے کہ یار میں نماز پڑھ رہا ہوں اور میرے سامنے سے نکل گیا. میں نے تو بعض دفعہ میں حرم میں نے دیکھا نماز پڑھ رہے ہیں نماز پڑھ رہے ہیں, اب ایک آدمی جا رہا ہے آگے بڑھا تو ایسے کر دیا, میں نے کہا خیر اس کو شاید مسئلہ نہ معلوم ہو یا یہ کہ کسی دوسرے مسئلے میں شاید ایسا بھی ہے کہ اس کو بڑھنے نہ دیا جائے آگے, تو ایسے کر نماز سے نماز نہیں ہو رہی ہو تو ہاں ہاں تو امام اگر نماز پڑھا رہا ہے تو پھر جی بڑی مسجد میں اعلی حضرت علیہ الرحمٰن نے لکھا ہے کہ دمشق کی جو مسجد ہے وہ بڑی مسجد ہے. ہاں بالکل گزر سکتے ہیں اگر وہ حرم شریف میں ہے, بالکل ہاں حرم شریف میں آپ گزر سکتے ہیں کیونکہ کوئی یہاں پڑھ رہا ہے کوئی یہاں پڑھ رہا ہے کوئی یہاں پڑھ رہا ہے کوئی وہاں پڑھ رہا ہے, آپ کہاں تک پیچھے جاتے جائیں گے کیونکہ آپ پھر جو ہے پیچھے جانے کے چکر میں اتنے دور چلے جائیں گے کہ آپ پھر توا بھی نہیں کر پائیں گے, وہ اس میں ایکسیپشن ہے, آپ جو ہے آگے سے گزر سکتے ہیں. بالکل ہاں وہ ہاں ان کا ہے لیکن یہ کہ یہ حرم شریف میں یہ نہیں ہے, حرم شریف میں آپ گزر جائیں کوئی بات نہیں. نہیں حرم شریف بھی ہے مسجد ہی ہے تو مسجد ہی کچھ بھی بالکل تینوں بڑی مسجد میں جی. تو آج تو قرآن شریف کا بہرحال چلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ ہم سب کو جو کچھ ہم لوگوں نے پڑھا سیکھا سنا مولا تعالیٰ سب کو قبول فرما لے اور ہم سب کو بہتر اجر عطا فرمائے, جزائے خیر عطا فرمائے اور لیلۃ القدر ہم سب کو عطا فرمائے. لیلۃ القدر کے صدقے میں ہم سب کو جو بھی ہماری جائز تمنائیں ہیں اس کو عطا فرما دے, ہماری مشکلات کو آسان فرما دے, ہماری پریشانیوں کو دور فرما دے. مولا تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمارے کاروبار میں بے پناہ برکت ترقیاں عطا فرما دے, ہماری جو بھی نیتیں ہیں صالح نیتیں ہیں مولا تعالیٰ اس کی تکمیل فرما دے, سب کی دعاؤں کو قبول فرما دے, مرحومین کی مغفرت فرما دے اور مریضوں کو دعا و شفا عطا فرما دے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا وشفیعنا وحبیبنا وبارک وسلم صلاۃ وسلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام, شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں, کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام, تو مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا, مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا. مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام, شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا وشفیعنا وحبیبنا وبارک وسلم صلاۃ وسلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ.